جی السلام علیکم، میرا نام چودھری سعید ہے، میں گجرات سے بلانگ کرتا ہوں۔ میں 2021 میں ادھر آیا تھا، کسی دوست نے مجھے بتایا تھا، تو میں اس وقت مجھے کافی تکلیف تھی، یہ گردن کے موڑوں میں کافی مسئلہ تھا، میں لیفٹ رائٹ اوپر نیچے گردن نہیں ہلا سکتا تھا۔ تو اللہ کا شکر ہے، پھر میں نے سیشن کروائے، تو اس کے بعد 22 دن ڈاکٹر صاحب نے مجھے مشورہ دیا تھا بیڈ ریسٹ کا، وہ احتیاط جو بتا دی انہوں نے، اس کے مطابق میں نے پھر سارا ایکسرسائز بھی کی، اور الحمدللہ آج ماشاءاللہ میں بالکل ٹھیک ہوں۔ آج ویسے ڈاکٹر صاحب کا یہ کہتے ہیں کہ 50+ بندہ ہو تو 5-6 ماہ کے بعد ایک دفعہ ایڈجسٹمنٹ ہونی چاہیے باڈی کی، تو وہ آج پھر میں آیا ہوں کروانے کے لیے۔ اور کافی دوستوں کو میں نے ریفر کیا ہے، وہ جو بیڈ پہ تھے کافی 6 ماہ سے وہ بیڈ پہ تھے، وہ ہل جل نہیں سکتے تھے، وہ بھی ماشاءاللہ ادھر آئے ہیں اور دعائیں دیتے ہیں وہ کہ انہوں نے ادھر سے اپنا وہ چیک اپ کروانے کے بعد وہ کروایا سیشن، تو ماشاءاللہ آج وہ بالکل ٹھیک ہیں۔ تو میں آپ سب سے میری یہ ہے کہ میں نے تو خود پریکٹیکلی جب آیا تھا تب مجھ سے چلا نہیں جاتا تھا سیدھا، تو آج الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں۔ 3 سال سے میں ڈاکٹر صاحب کو کافی بندے ریفر کیے ہیں، جو بھی دوست جس پرابلم میں ہوتا ہے وہ پھر بڑا خوش ہوتا ہے جب ادھر سے ہو کے جاتے ہیں، تو ماشاءاللہ آرام آتا ہے انہیں۔ تو آپ لوگوں سے بھی یہ میرا ریکویسٹ ہے کہ ایک دفعہ وزٹ کریں ڈاکٹر صاحب کے، جو جیسے وہ بتاتے ہیں سیشن وغیرہ یا الائنمنٹ وہ ضروری ہے وہ کرائیں، اور آپریشن سے بندے کی جان چھوٹ جاتی ہے۔ میں باہر رہا ہوں جرمنی میں بھی، ادھر بھی مجھے ڈاکٹر کہتے تھے کہ آپریشن ہوگا جی، یہ موڑے گردن کے موڑے مسئلہ ہے، تو ادھر بھی کافی دکھایا تھا، لیکن الحمدللہ آپریشن سے بھی جان چھوٹ گئی ہے اور میں ٹھیک ہوں بالکل۔ تھینک یو۔